جلوہ سرا فرضا کا ہے، جلوہ کے نور گئے کے سرا فرضا کا گئے، تصویر سنیت کے چہرہ رضا ہے، تصویر سنیت وادی رضا کی کوہ شبانہ رضا کا ہے، وادی رضا کی کوہ ہمالہ رضا کا ہے، جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے، جس سند ہے وہ دین میں، جو اس نے لکھ دیا ہے سند ہے وہ دین میں، اہل قلم کی آبرو نقطہ رضا کا ہے، اہل قلم کی آبرو نقطہ نظر بھی ملا سکے، سبحان اللہ، کس کی مجال ہے جو نظر بھی ملا سکے، دربار مصطفیٰ میں ٹھکانہ رضا ہے، دربار مصطفیٰ میں رضا کا ہے، اگلوں نے تو لکھا گیا بہت علم دین پر، اگلوں نے تو لکھا گیا بہت علم دین پر، پر جو کچھ ہے اس صدی میں وہ تنہا رضا ہے، جو کچھ گئے جو کچھ گئے دو صدی میں وہ تنہا رضا کا ہے، تنہا رضا کا ہے، جو کچھ گئے دو صدی میں وہ تنہا رضا کا ہے۔ الحمدللہ، اس گناہگار کے سراپا تقصیر، پر تقصیر، ہر طرح سے بیکار بندہ جو ہے، اللہ مجھ پر کرم فرمائے، آمین۔ تو اس کی زبان سے آپ نے اعلیٰ حضرت کے کلام بہت سنے، بلکہ میں نے اعلیٰ حضرت کے تقریب میں سارے کلام پڑھے الحمدللہ، اور آپ نے سنے اور بہت جھوم جھوم کے سنے الحمدللہ۔ وہ وقت گیا جب لوگ کہتے تھے کہ محفل میں اعلیٰ حضرت کے کلام بہت مشکل ہوتے ہیں، میں دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں، جو جتنے بھی جو نعت خواں جو موجود ہیں ماشاء اللہ، اللہ ان کو سلامتی دے، کوئی بڑا ہی بات نہیں، تحدیث نعمت، تحدیث سے نعمت کا درس کر رہا ہوں میں، تحدیث سے نعمت کا درس کرتا ہوں کہ اس میں بڑا ہی نہیں ہے، لیکن الحمدللہ بڑی بڑی محفلوں میں اعلیٰ حضرت کے نئے نئے کلام پڑھنا اور لوگوں کا سننا اور جھوم جھوم کے سننا، یہ الحمدللہ فیض رضا ہے۔ میں کچھ بھی نہیں جب تیرے نال میری کوئی نسبت نہیں، یہ سب فیض اعلیٰ حضرت، ٹھیک ہے؟ تو اعلیٰ حضرت کلام کو سنتے نا، سن کے آپ بھی کہیں گے کہ دریا فساقتوں کے رواں شاعری دے گا، دریا فساقتوں کے رواں شاعری میں، یہ سہلے
ممتنع کے لہجہ رضا ہے، یہ سغلے ممتنع کے لہجہ رضا ہے، دستار آ رہی ہے زمین پر جو سر تھے، دستار آ رہی ہے زمین پر جو سر اٹھے، کتنا بلند آج پھریرا رضا ہے، کتنا بلند آج پھریرا رضا ہے، پھریرا رضا ہے، اس دور پر فتن میں نظر خوش عقیدگی، اس دور پر فتن میں نظر خوش عقیدگی، سرکار کا کرم ہے وسیلہ رضا ہے، سرکار کا کرم ہے وسیلہ رضا ہے، سچ پوچھیے تو فیض یہ احمد، سچ پوچھیے تو فیض یہ احمد رضا کا،